ریدم دیکھ لو تھوڑا کورس دیکھ لو ہیلو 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 آئیے منقبت غریب نواز خواجہ خواجگاں فخر ہندوستان معین الدین چشتی سنجری الموسوی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں ایک نظرانہ رکھ رہا ہوں. تمام خواجہ والوں سے توجہ چاہتا ہوں. حق معین غریب نواز یا معین الدین غریب نواز یا معین الدین تو حال کیا ہوگا دعا میں کل اثر آئے تو حال کیا ہوگا تو حال کیا ہوگا معین الدین گھر آئے تو حال کیا ہوگا. بہت سے بچوں کا حکم ہے اس منقبت کا, اس کا بیس کم کرو بیس. ہیلو, تمہاری یادوں کا رشتہ جو اگر ٹوٹ گیا, تمہاری یادوں کا تنہائیوں غریب نواز مار ڈالے گی تنہائی غریب نواز. تمہاری یادوں کا رشتہ جو اگر ٹوٹ گیا مار ڈالے گی یہ تنہائیاں غریب نواز, اور کبھی تو گونجے گی صادق کے بھی آنگن میں
تمہارے نام کی شہنائیاں غریب نواز تمہارے نام کی شہنائیاں غریب نواز. ایک ہندو بارگاہ معین الدین غریب نواز کے دربار میں جاتا ہے, زارو قطار روتا ہے اور وہ ہندو غریب نواز سے کہتا ہے یا غریب نواز سنکٹ میں ہوں پھسا ہوا قسمت سواریے کشتی بھور میں ہے میری خواجہ ابھاریے. ایک ہندو بولا خواجہ کے گنبد کو دیکھ کر بھگوان کبھی میرے گھر بھی پدھاریے بھگوان کبھی میرے گھر بھی پدھاریے. کبھی میرے گھر بھی آ جا اور جب تو آئے گا جشن مناؤں گا میں. ون ٹو تھری سجاؤں گا میں گھر کو سجاؤں گا میں گھر کو سجاؤں گا میں گھر کو سجاؤں گا میں پل کے بچھاؤں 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 گا میں جھوم جھوم گاؤں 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 گا میں پیا پڑوں میں تورے پیا پڑوں میں تورے پیا پڑوں میں تورے پیا پڑوں میں تورے کلسوال خواجا مورے انگنا میں چاہتا ہے جو بلانا چاہتا ہے وہی بولے مورے انگنا میں آجا باقی کوئی نہ بولے پیا پڑوں میں تورے پیا پڑوں میں تورے سونے کے کلسوال خواجہ Oh, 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 oh,
رئيس بھائی سوری سوری ہاں جنید بھائی تمہاں ساگور میں رہتے تم رئیس بھائی ڈٹان میں اتنے سارے رئیس بھائی ڈٹان میں کہ میں بھول جاتا ہوں توجہ مرنگ نہ میں آ جا آ جا میرا ہو جاؤ یا ان لوگوں کا ہو جاؤ میں گا ہی نہیں سکتا اتنی لے اللہ تعالیٰ خوب خوب نواز پنجتن پاک کے صدقے میں بے شک میرا علی میری جان اچھا مصرع ہے مرنگ نہ میں آ جا آ جا مرنگ نہ میں آ جا آ جا اگر یہ صرف خواجہ خواجہ بولتے رہو گے تو بڑا کام آئے گا کیونکہ درود آل محمد کا باب ہے خواجہ باپ کہتے ہیں دروازے کو بلند دروازہ جسے کہتے ہیں درود آل محمد کا باب ہے خواجہ تیرا تو نام ہی لینا ثواب ہے خواجہ مرنگ نہ میں آ جا مرنگ نہ میں آ جا مرنگ نہ میں آ جا تشریف تو چار مصرے پہلے سن لیجیے پہلے مصرا
بہت غریب ہوں غربت کو ٹال دو خواجہ بہت غریب ہوں غربت کو ٹال دو خواجہ بہت غریب ہوں غربت کو ٹال دو خواجہ بس ایک چشم کرم مجھ پہ ڈال دو خواجہ بس ایک چشم کرم مجھ پہ ڈال دو خواجہ بس ایک چشم کرم مجھ پہ ڈال دو خواجہ میں مانگتا نہیں سارے جہان کی دولت میں مانگتا Yeah.
अजमेर कौन-कौन गया है ख्वाजा से कभी कहा है कि गरीब नवाज 40-50 बंगले दे दो नहीं कहा गरीब नवाज 40-50 गाड़ियां दे दो नहीं कहा जितने ख्वाजा में गए होंगे बारगाहे मोइनुद्दीन में हाथ जोड़कर गरीब नवाज से कहा होगा या गरीब नवाज जैसा है सखी एक बार सुनना जैसा है सखी ऐसी ही अता मांग रहा हूं जैसा है सखी ऐसी अता मांग रहा हूं Oh,
اچھال دے خواجہ کرم کا دریا ادھر بھی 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 اچھال دے خواجہ مصیبتوں کو میرے سر سے ٹال دے خواجہ یہ
دونوں یادو تینوں یادو صاحب کو دیکھ کر اچانک ہو گیا مصرا سننا یہ آ کر یہاں پر جھومے تو دو مصرے ہوئے سب لوگ تیرے سب لوگ یہاں آ کر مورے انگن میں آ جا آ جا مورے انگن میں آ جا آ جا بالے میاں کے پرچم کو سب چوم رہے ہیں بالے میاں کے پرچم کو سب چوم رہے ہیں سب جھوم رہے ہیں احسان ہے کہ بڑی سکون والی جنتا بیٹھی ہے ورنہ ایک ڈیڑھ بجے تو ابھی لگاتار ڈیڑھ دو مہینے سے ایک دو بجے پروگرام ختم کر کے ہم گھر ہی چلے جاتے ہیں کیونکہ اتنا ڈانس اتنا ناچنا اتنا ہلّا کہ لوگوں نے کھڑا ہونا شروع کر دیا میں نے بیٹھنا ہی شروع کر دیا ہاں میں اب قوالی میں کھڑا ہی نہیں ہوتا ہوں کوئی کتنا ہی بولے کیونکہ اللہ بیٹھے بیٹھے ہی کام کرا رہا ہے کھڑے ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے نیتا جی مورے انگن میں آ جا بغور چار مصرے سننے بھائی بلا رہی ہے میری چشم نم غریب نوا بلا رہی ہے میری چشم نم غریب نوا بلا رہی ہے میری چشم نم غریب نوا غریب خانے پہ رکھ دو قدم غریب نوا غریب خانے پہ رکھ دو قدم غریب نوا غریب خانے پہ رکھ دو قدم غریب نوا مجھے یقین ہے یہ بگڑی ہوئی میری قسمت مجھے یقین ہے یہ بگڑی ہوئی میری قسمت مجھے یقین ہے یہ بگڑی ہوئی میری قسمت سوار دے گا تمہارا کرم غریب نوا I'm not afraid to die.
लेबर के पांच दोस्त अजमेर शरीफ जाते हैं, बड़ौदिया के पांच दोस्त अजमेर शरीफ जाते हैं, ख्वाजा के दरबार में बैठते, फिर कहते हैं चलो यहां से हम निजामुद्दीन औलिया जाएं, फिर कहते हैं ओ भाई थोड़ा बहुत सेंस भाई, नहीं बोल रहे उसका मतलब अच्छी बात नहीं, खामोश बैठो यार। पांच दोस्त बड़ौदिया के जाते हैं, ख्वाजा आजम में बैठते हैं, कहते हैं चलो यहां से निजामुद्दीन औलिया जाए, वहां से कहते हैं चलो साबिर पाक, वहां से कहते हैं चलो जिंदा शाह मदार जाए, वहां से कहते हैं चलो आलम पना वारिस जाए, वहां से कहते हैं चलो किशोशा शरीफ जाए, फिर कहते हैं चलो अब घर जाना है, फिर से अजमेर जाते हैं, फिर अजमेर आ जाते हैं, फिर ख्वाजा के गुंबद को देखते हैं, देखते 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 सारे दीवाने कहते हैं गरीब नवाज ये जो तेरा सोने का कलश है, ये जो तेरा सोने का कलश है, ख्वाजा सबसे अलग है, सुना है मेरे भाई, लोग विलायत के मकाम पर गए, चिलम का सुन सुन के नहीं गए, अली की शान सुनी है, नबी की शान सुनी है, सैयदाए कौनैन की शान सुनी है, और लोग अजमेर जाते हैं चिलम पीने नहीं जाते, लोग अजमेर जाते हैं हज पे जाने की दुआ मांगते हैं, करबला जाने की दुआ मांगते हैं, दीवाना रोता है और ख्वाजा से कहता है गरीब नवाज जाम तो ईद के निस्बत के प्याले रख दे, जाम तो ईद के निस्बत के प्याले रख दे, जाम तो ईद के निस्बत के प्याले रख दे, मेरे किरदार में अंदाज निराले रख दे, मेरे किरदार में अंदाज निराले रख दे, मेरे किरदार में अंदाज निराले रख दे, ठोकर से चमकते हैं मुकद्दर ख्वाजा, तेरी ठोकर से चमकते हैं मुकद्दर ख्वाजा, तेरी ठोकर से चमकते हैं मुकद्दर ख्वाजा, मेरी आंखों में मदीने के उजाले रख दे, आजा
بس یہاں مکمل کر رہا ہوں اس مفہوم کے ساتھ. یہ 2024 ہے, انشاءاللہ رمضان کے بعد ایک منقبت لکھ رہا ہوں, اس کا مفہوم سننا. رئیس بھائی صرف مطلب, سرکار دو عالم نے غریب نواز کو خواب میں بشارت دی, معین الدین سنجر چھوڑ دو ہندوستان چلے جاؤ. گھر جائیے, سرکار غریب نواز نے کہا یا رسول اللہ آمنا صدقنا لبیک, آپ کا حکم سر آنکھوں پر. آپ نے سنجر چھوڑا, سب سے پہلے مدینہ آئے اور بارگاہ رسالت میں صلاۃ و سلام پیش کیا. صلاۃ و سلام علیکہ یا سرکار دو عالم یا نانا جان. سرکار فرماتے ہیں وعلیکم السلام معین الدین. اب اس کے بعد سننا, اس کے بعد سننا بھائی. پیارے محمد بولے, پیارے محمد بولے, پیارے محمد بولے, پیارے محمد بولے, جا ہم نے کام کر دیا. مصر کا جواب چاہیے مجھے. پیارے محمد بولے جا ہم نے, تھوڑا زور سے, جا ہم نے, اب کام کون سا سننا. جا ہم نے کام کر دیا, جا ہم نے کام کر دیا, جا ہم نے کام کر دیا. بھارت تو خواجہ معین ہو دن تیرے نام کر دیا. بھارت کو خواجہ معین ہو دل تیرے نام کر دیا.